I am Dr. Professor Malik Tariq Mahmood. I am in private practice in Lahore. इससे पहले I was in America. मैंने किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज से ग्रेजुएट किया and immediately after graduation I went to America. वहाँ जाकर मैंने यूनिवर्सिटी ऑफ रॉचेस्टर में और यूनिवर्सिटी ऑफ मैरीलैंड में ट्रेनिंग की और कार्डियोलॉजी की ट्रेनिंग मैंने जॉर्जटाउन यूनिवर्सिटी में ली. इन 1993 आई केम बैक टू पाकिस्तान, लेकिन इससे पहले आई वाज टीचिंग एट जॉर्जटाउन यूनिवर्सिटी. पाकिस्तान में आई बिकेम द हेड ऑफ कार्डियोलॉजी किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज और फिर 2002 में मैं वापस गया अमेरिका एंड देन आई became professor of cardiology University of Massachusetts. After MBBS I have 3 boards, एक इंटरनल मेडिसिन में, एक कार्डियोलॉजी और कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ में और एक न्यूक्लियर कार्डियोलॉजी में. मेरी प्रैक्टिस इस वक्त ज़फ़र अली रोड पे सर्जी मेड हॉस्पिटल के साथ है. आई एम यूजिंग सर्जी मेड हॉस्पिटल एज माई मेन हॉस्पिटल और मेरे practice includes patients of cardiovascular disease, high blood pressure and diabetes. High blood pressure में खून की पंपिंग की जो एंड रिज़ल्ट है वो एक प्रेशर जनरेट करना होता है. इसमें ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है और ब्लड वेसल्स पे ज़्यादा स्ट्रेन पड़ता है. 95% हमें इसकी एग्जैक्ट कॉज नहीं पता कि ये क्यों होता है, लेकिन हमें ये ज़रूर पता चल चुका है कि किन चीज़ों से ब्लड प्रेशर की इंसिडेंस बढ़ती है. एक है ओवरवेट, दूसरा है रॉन्ग किस्म की डाइट जिसमें नमक की मिक़दार ज़्यादा होती है, और तीसरी बात है कि लैक ऑफ एक्सरसाइज, और एक और इम्पॉर्टेंट फैक्टर है हेरेडिटी, यानी कि ये इनहेरिटेड भी होता है पेरेंट्स से. अब कुछ पेशेंट्स में ब्लड प्रेशर की कॉज भी आइडेंटिफाई हो जाती है, उसमें गुर्दे की बीमारी सबसे नुमायाँ है. जो ट्रिगर्स का क्वेश्चन है, इसमें पहली तो बात फिर वहीं आ जाती है कि किडनी डिजीज़ अगर सडनली आ जाए तो ब्लड प्रेशर चलते चलते आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएगा. मेंटल स्ट्रेस आल्सो प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट. डिप्रेशन और स्ट्रेस जब इंसान को घेर लेता है तो उसका एक नतीजा ब्लड प्रेशर की एलिवेशन में भी होता है. और बाकी वजूहात जो हैं वो ट्रिगर्स में वही आती हैं कि डाइट में इंसान का जिस्म एक क्वांटिटी ऑफ नमक को हैंडल कर सकता है. अब अनफॉर्चुनेटली जो हमारे माशरे में फ़ास्ट फूड का एलिमेंट आ चुका है, वो सॉल्ट इनटेक उसमें इंसान की बॉडी की टॉलरेबल लिमिट्स को एक्सीड करती है. इवन इन ए कंट्री लाइक अमेरिका 1977 तक, एज अर्ली एज दैट, उनकी कांग्रेस ने लॉ पास किया था कि जब तक हम कमर्शियल फूड इंडस्ट्री को नमक की क्वांटिटी कम नहीं करेंगे तो हमारा हेल्थ का बजट बढ़ जाएगा. तो ये फैक्ट है. नॉर्मल डाइट जो है उसमें हम 5 से 6 ग्राम सॉल्ट के, ये सोडियम के खाते हैं. ये जो फास्ट फूड है, कंटकी फ्राइड चिकन, मैकडोनल्ड, बर्गर किंग वगैरह वगैरह, इनमें तो, और चाइनीज़ फूड स्पेशली, और ये जो कमर्शियल जो रेस्टोरेंट्स का फूड है उसमें नमक बहुत ज़्यादा डाला जाता है. और शायद उसकी थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ में, यानी हमारे साउथ एशिया में, एक वजह ये भी है कि नमक खाने को प्रिजर्व करता है, तो रेस्टोरेंट वाले नमक ज़्यादा डाल देते हैं. तो नमक इज़ अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कॉज ऑफ ट्रिगरिंग दी ब्लड प्रेशर. अच्छा सवाल है ये. नॉर्मल इंसान के लिए ब्लड प्रेशर से दूर रहने का बेस्ट तरीका है कि आइडियल बॉडी वेट, एक्सरसाइज और डाइट कंट्रोल. एंड इंटरेस्टिंगली एक और भी नई जदीद
وجہ اس میں شامل ہو گئی ہے، وہ ہے لیک آف سلیپ، یعنی کہ نیند پوری نہ کرنے سے بھی بلڈ پریشر آؤٹ آف کنٹرول ہوتا ہے. اور ایکسرسائز جو ہے وہ ایک نیچرل دوائی سمجھیں جو کہ بلڈ پریشر کو ریگولیٹ رکھتی ہے. اب جن لوگوں کو آلریڈی بلڈ پریشر ہے ان کے لیے بھی سملر ریکمنڈیشنز ہیں کہ ویٹ کنٹرول کریں، نمک کنٹرول کریں ڈائٹ میں، اسٹریس کنٹرول کریں، نیند پوری کریں، اور اپنے جو دوائیاں ہیں بلڈ پریشر کی وہ ریگولرلی کھانی چاہیے. دیکھیں، ہارٹ ڈیزیز کا جو کامن ہونے کا پاکستان اور انڈیا اور یہ ساؤتھ ایشیا میں ہے کہ جو ہمارے انہیریٹڈ ہم نے جو کیا ہے، جو جینیٹیکلی ہمیں کولیسٹرول ملا ہے، اسے LDL ایشیا بھی کہتے ہیں. یعنی ہمارا کولیسٹرول ساؤتھ ایشیا میں ویسٹرن کاؤنٹر پارٹ جو اس کا ہے اس سے زیادہ نقصان دیتا ہے ہماری آرٹریز کو. تو دوسری وجہ یہ ہے کہ ہماری جو لائف سٹائل ہے وہ ویسٹ سے ڈیفرنٹ ہے. ہمارے خطے میں ورزش کے اتنے مواقع لوگوں کو نہیں ملتے بیکاز آف لیک آف پارکس، لیک آف ٹائم. اور بیسیکلی میرے خیال میں تو یہ جو پرانے زمانے میں لوگ بائیسیکل کرتے تھے یا واک کرتے تھے، اٹ واز کیپنگ پیپل ہیلتھیئر دین ٹوڈے. اب پریونشن میں دوسری باتیں یہ آ جاتی ہیں کہ دیکھیں کچھ چیزیں تو آپ چینج نہیں کر سکتے جو انہیریٹڈ ہیں. اگر آپ کے خاندان میں فیملی ہسٹری ہے تو اس کو تو انسان بدل نہیں سکتا، لیکن کچھ چیزیں تو تبدیل ہو سکتی ہیں نا. اسموکنگ از دا موسٹ امپورٹنٹ، یعنی سب سے امپورٹنٹ رسک فیکٹر ہارٹ ڈیزیز پریونشن کے لیے ٹو ٹیکل از اسموکنگ. اسموکنگ کو ہمیں ایز اے کیمپین اپنے معاشرے میں کم کرنا چاہیے اور اس کو پروہیبٹ کرنا چاہیے پبلک پلیسز سے. سیکنڈ جو ایشو آ جاتا ہے وہ ویٹ کنٹرول کا ہے. جب ایکسیس ویٹ آ جاتا ہے اسپیشلی اراؤنڈ دی ویسٹ، وہ فیٹ جو ہوتا ہے اس سے ہارمونز ایسے بنتے ہیں جس سے کارنری آرٹریز یعنی کہ خون کی نالیاں جو دل کو سپلائی کرتی ہیں ان میں بلاکیجز کا چانس بڑھ جاتا ہے. سو دیٹ از دا سیکنڈ رسک فیکٹر از دی ویٹ کنٹرول. اور تیسری بات یہ بھی ہے کہ اسٹریس مینجمنٹ بھی بہت امپورٹنٹ ہے. انسان کو اپنے لیے مینٹل اسٹریس کو کنٹرول کرنا ضروری ہے. اب ایسی اسٹڈیز آ چکی ہیں، اسپیشلی دیٹ از مور امپورٹنٹ ان فیمیلس. تو اب پریونٹیو کارڈیولوجی ایک پوری سائنس بن چکی ہے. ارلی ڈیٹیکشن اینڈ ٹریٹمنٹ آف کولیسٹرول ڈس آرڈرز بھی امپورٹنٹ. اگر کولیسٹرول ٹرائیگلیسرائڈز ہائی ہیں تو ان کو پہلے سے دوائیاں بھی موجود ہیں. کچھ نان فارماکولوجیکل آئٹمس بھی آ چکے ہیں جو کہ ہارٹ ڈیزیز بلڈ پریشر کو ہیلپ کرتے ہیں. ایک ان میں سے زیتون کا تیل ہے، ایکسٹرا ورجن آلیو آئل ہے، فلیکس سیڈ ہیں، السی کے سیڈز ہیں، بادام ہیں، والنٹس ہیں. ان چیزوں سے اچھا کولیسٹرول جو کہ ہمیں پروٹیکٹ کرتا ہے ہارٹ ڈیزیز سے وہ ہائی ہوتا ہے، بیڈ کولیسٹرول کم ہوتا ہے. اور ڈائٹ، نیوٹریشن، ایکسرسائز، ویٹ کنٹرول، یہ سارے فیکٹرز ہیں جو کہ ہمیں ہارٹ کی پرابلم سے بچاتے ہیں. تو میری ایڈوائس پیشنٹس کے لیے یہ ہوگی کہ جب کوئی سمٹمز ایسے ہیں جس سے کوئی انسان کو فیل ہو رہا ہو کہ بھئی یہ کوئی ہارٹ کا مسئلہ ہے، تو اس میں دیر از نو ہارم ان گیٹنگ اے اسپیشلسٹ انوالوڈ ارلی ان دا گیم رادر دین کہ آپ انتظار کریں اور پرابلم حد سے باہر نکل جائے. اور جنرل فزیشین کو بھی ملنا ٹھیک ہے، اور جنرلی جنرل فزیشنز آپ کو ریفر کر سکتے ہیں سب اسپیشلسٹ کے پاس. لیکن کبھی کبھی ایسے نہیں ہوتا تو پھر آپ خود ڈائریکٹلی اسپیشلسٹ سے کانٹیکٹ کریں.